कदूस जिंदा आसमानी बाप आप सबके साथ हो मेरे अजीजों और खुदावन की मोहब्बत और उसका फजल हमेशा आप सबके साथ रहे। इससे पहले कि हम अपनी प्रस्तिश का, अपनी इबादत का आगाज करें, हम अपनी आंखों को बंद करेंगे और बहन अलिशबा के साथ मिलकर दुआ करेंगे। हालेलुया। मेरे अजीजों, प्रस्तिश करना, खुदाम की हम्द करना, ये हमारी जिंदगियों में बहुत लाजम है, क्योंकि बाइबल मुकद्दस कहती है कि रूह और सच्चाई से खुदाम की प्रस्तिश और इबादत करो। मेरे अजीजों, हमारे साथ आज भाई नवीद है, जिनके 3 गीत जो है वो ऑलरेडी रिलीज हो चुके हैं और खुदावंद के फजल से हमारे इस छोटे से इबादत खाना में खुदावंद की तमजीद के लिए आज एक अच्छे प्रस्तार हमारे साथ हैं। भाई अनील को आप सब जानते हैं, हमारी जो गुजरे हुए गीत हैं उनके म्यूजिशियन हैं। भाई रफाकत हमारे साथ हैं, छोटी बहन अलिशबा मेरे हमारे साथ है, हमारा भतीजा हमारा भांजा जो है बेटा जॉन भी हमारे साथ है। हम सब खुदावंद की प्रस्तिश के लिए खुद को तैयार करेंगे और अपनी आंखों को बंद करेंगे और छोटी सी दुआ इन दोनों प्रस्तारों के लिए करेंगे। कदूस जिंदा आसमानी बाप, इनको बरकत देना, इनकी जुबान का जुम्मा लेना, जो भी गाएं खुदावंद तुझे पसंद आए, इनका बजाना तुझे पसंद आए। खुदावंद इनकी हिफाजत और निगहबानी हमेशा करना, मसीह यीशु के नाम में आमीन। हम प्रस्तिश में आगे बढ़ेंगे। हालेलुया। खुदावंद की हजूरी में बढ़कर ज़बूर गाएंगे। शुक्रिया होवा दाही के रोज़ करो, शुक्रिया होवा। हालेलुया। शुक्रिया होवा
उस यहोवा का करना है जो हमारी जिंदगियों में बड़े और चलाने काम करता है। मेरे अजीजों, साउंड अभी हॉल में नहीं है, जिसकी वजह से हमारे जो इंस्ट्रूमेंट है इनकी आवाज ज्यादा हो जाती है, गाने के लिए हमें गला फाड़ना पड़ता है। तो ये है कि खुदावंद ने चाहा तो कुछ ही दिन तक हम अपना जो साउंड सिस्टम है वो भी नीचे ले आएंगे, ताकि हमारी इबादत का जो एक खूबसूरत मरहला होता है प्रस्तिश का, वो और भी अच्छे तरीके से हो। हमारे आज 7 भाई नवीद हैं। मेरी इनसे गुजारिश है, चंद दिन पहले जब मेरे भाई नवीद से मुलाकात हुई तो इन्होंने अर्सलान जॉन का एक बड़ा खूबसूरत गीत गाया। मैं चाहूंगा कि अगर वो खुदा की प्रस्तिश में वो गीत गाए। अपने आप को बाकायदगी से तेरे हुजूर में देते हैं। ऐ जिंदा खुदावंद, हमारी बाकायदगी और हमारी मोहब्बत को पसंद कर। खुदावंद, हमारी गलती कोताहियों की वजह से ऐ बाप हमसे नाराज ना होना। ऐ जिंदा खुदावंद, हम तेरे बच्चे हैं, हम गलती करते हैं, हमें मुआफ करना। ऐ खुदावंद, हम अपनी गलतियों का इकरार करते हैं, हमें मुआफ करना। ऐ जिंदा खुदावंद, तेरी हजूरी में यहाँ मौजूद है। तेरी मोहब्बत, तेरी बरकत का साया हमेशा हाजिर जमात के साथ पर्दों पर रहे। ऐ खुदावंद, सबके साथ होना, हमेशा बरकत को संभाल करना। ऐ खुदावंद, अपने बेटे बेटियों के साथ होना, इनकी तमाम मसले मसाइल को मसीह यीशु नाम से दूर कर। ऐ खुदावंद, जब सताइश का अगला मरहला हम आगे लेके जाते हैं तो खुदावंद तू हमारी सहायता हिफाजत और निगरानी करना। गलों की बजाने वाले साज की, लाइट की और हर एक चीज की हिफाजत तेरे हाथ में देते हैं, हम मसीह यीशु के नाम, आमीन। अभी चंद दिन पहले ब्रदर नवीद ने मौसम के साथ एक बड़ा खूबसूरत गीत गाया था लाइव मीटिंग में। मौसम बेटे को आप सब जानते हैं, जो किंग टीवी से मुंसलिक है और काफी दिन से हमारे साथ लाइव में है।
अभी भी वो सिस्टर रेचल और ब्रदर जॉन एडी उनकी मीटिंग में इस वक्त वहां पर है, इसलिए आज हमारे साथ जो पहले से मौजूद थे, खुदावंद के फजल से कोई गया तो नहीं था, लेकिन यह है कि आज ब्रदर नील भी हमारे साथ मौजूद हैं, क्योंकि कल योहानाबाद में योहानाबाद एफ ब्लॉक में इबादत है। कल योहानाबाद एफ ब्लॉक में ब्रदर अरसलान जॉन आने को है इबादत के लिए, वहाँ पर प्रस्तिश है, ब्रदर अनिल वहाँ पर मौजूद हैं, और भी खुदा के बहुत से खादमीन हम भी वहाँ मौजूद होंगे। आप सबको दावत दी जाती है कि आप सब जरूर आइएगा। और जो एक थोड़े दिन पहले आपने ब्रदर मौजूद के साथ गीत गाया था, कि वो आप थोड़ा सा हालेलुया। वो जवान
अपने आप को कलाम के लिए तैयार करेंगे और भाई फाकत के साथ मिलकर कलाम के लिए दुआ करें। हालेलुया। कदोस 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 यहोवा खुदा, हम दिल और दिल की गहराई से तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदा, यीशु मसीह के वसीला से जो हिदायत हमको अता की है, हम आपके कलाम पर अमल कर सके, हम दिल और दिमाग और जिस्म और रूह में रहकर उस पर अमल कर सकें। प्यारे खुदा, हमारी सोच छोटी, हमारी अकल नाकस है, लेकिन आपके कलाम की बरकत अब्दुल उबाद मुबारक है और आपका फजल पुष्ट दर पुष्ट कायम है। मेरे खुदा मैं तेरे हुजूर घुटने टेकता और इल्तिजा करता हूँ कि मुझे अपने जलाल की दौलत के मुवाफिक अनायत कर, कि मैं खुदा तेरा शुक्र कर सकूँ। प्यारे खुदा मैं दुआ करता हूँ आज की सारी मीटिंग के लिए, आज की जो रात की मीटिंग है, तेरा शुक्र कर सकूँ। प्यारे खुदा तेरा मुझे मौका बख्शा है खुदा, तेरी हम तेरी सताइश हो प्यारे खुदा। दुआ करता हूँ मास्टर्स जी के लिए खुदा, इनके साथ हो प्यारे खुदा, इन्होंने जो बीत बोया है वो तेरे फजलो करम से प्यारे खुदा आज फलदार दरख्त बन गया है प्यारे खुदा। गिरजा घर के लिए दुआ करता हूँ प्यारे खुदा, और आज के जिंदा बख्श कलाम के लिए दुआ करता हूँ। आज का जो मैसेज सुने, जो आज का कलाम सुने, तब हमारे ज़िंदगी के लिए बाइस बरकत हो प्यारे खुदा। इस कलाम की वसीला से हमारी तमाम दाएँ संभल सके, हम गुनाहों से आज़ाद हो सके प्यारे खुदा। हम तेरा शुक्र शिकायत करता हूँ जब तेरा खातम खोले कलाम पढ़े तो तेरा खुदा आसमान को नीचे खोल जाए प्यारे खुदा। जब तेरा कलाम खोले तो आसमान को नीचे खोल जाए प्यारे खुदा। तेरा शुक्र ते तारीफ हो, तेरी हम ते शिकायत हो, तेरा पाक कलाम हमारे दिलों के लिए चिराग और राह की रोशनी कर देता। तेरा शुक्र ते तारीफ हो, तेरी समझ बोलकर तेरे प्यारे बेटे अपने खुदा में यीशु के वसीला से मांगता हूँ। आमीन आमीन आमीन। मेरे अजीजों, आज के खूबसूरत कलाम हम बाइबल मुकद्दस में से पढ़ेंगे। ज़बूर 70 उसकी 4। अभी चंद दिन पहले जब हम लाइव प्रेयर कर रहे थे, उसमें हमारे बड़े अच्छे और बड़े जिसे कहा जाए जज्बाती खुदा के खादम है वो, और कलाम के लिए अपने आप को बड़े खूबसूरत तरीके से तैयार रखते हैं ब्रदर खुरम। उन्होंने हमें ये आयत भेजी और उन्होंने कहा कि लोगों में इस बात का शऊर होना चाहिए कि वो ये चीज जाने कि खुशो खुरम कौन रहते हैं। तो मेरे अजीजों, आज हम बाइबल मुकद्दस में से पढ़ेंगे ज़बूर 70 उसकी 4 आयत। ज़बूर 70 उसकी 4 आयत पढ़ेंगे। जी निकाल ली। ज़बूर 70 उसकी 4 आयत निकाल लीजिएगा तो पढ़िएगा प्लीज बुलंद आवाज से। खुदावंद के जिंदा और पाक कलाम में से आज हम पढ़ेंगे ज़बूर 70 उसकी 4 आयत। तेरे सब तालिब तुझ में खुश व खुरम हो, तेरी नजात के आशिक हमेशा कहा करें खुदा की तमजीद हो। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदावंद का शुक्र। मेरे अजीजों, बड़ी खूबसूरत बात है, तेरे सब तालिब तुझ में खुश व खुरम हो, तेरी नजात के आशिक हमेशा कहा करें खुदा की तमजीद हो। हालेलुया। हमारे ये जो लफ्ज बोला अभी हमने, क्या बोला अभी, इसका मतलब क्या है? खुदावंद की तारीफ हो, तमजीद हो। जब आप खुदावंद में खुश हैं, आपको किसी चीज की कमी नहीं। बाइबल मुकद्दस बड़े खूबसूरत तरीके से कहती है कि उसके तालब। मेरे अजीजों, मैं हमेशा अपने चर्च में एक बात कहता हूं, अपनी कलीसिया से एक बात कहता हूं कि हर शख्स को खुदावंद ब्लेसिंग नहीं देगा। ये याद रखिए, खुदावंद अपनी बाइबल मुकद्दस में 100 दफा 1000 दफा बता चुका कि यहां पर लिखा है कि तेरे सब तालब, कौन? उसके तालब, जिसको उसकी तलब है,
سب کو اس کی طلب نہیں ہے. بڑے لوگ کی اتوار والے دن سبت کا دن بھی، جبکہ سبت کا دن ہفتے کا دن بنتا ہے، لیکن ہم اپنی گورنمنٹ کے ساتھ چلنے والے لوگ ہیں، اسی لیے ہم سنڈے کو اس عبادت کو جو ہے وہ کرتے ہیں. جب ہم سنڈے کو عبادت کرتے ہیں، ایک دن چھٹی کا ہے، پورے 6 دن کام کے لیے، ایک دن خداوند کی عبادت کا ہے، اسی کہنے اور دن بھی کام میں چلی. پھر ہم کہتے ہیں نہیں میں تو خدا کا بڑا طلبگار رہا، میں تو بڑا محبت کرنا. نہیں، یہ دکھاوے کی محبت خداوند کو نہیں چاہیے. اس کو جو چاہیے وہ ٹرولی لو ہے، سچا پیار. اس سنڈے بھائی فاقر کی فیملی سیٹرڈے نائٹ کو اپنی بھائی کی جو بھانجی ہے اس کی منگنی رات کو 3 بجے آئے. میں نیچے گیا تو بھائی فاقر سو رہے تھے. انہوں نے کہا یار 3 بجے رات ہی آئے. بھائی فاقر کی فیملی یہاں پر اس وقت عبادت کے بعد جائے گی اور یہ سو جائیں گے. ان کی ٹائم ٹیبل ہے، ایک سیٹ اپ ہے، یہ 9 ساڑھے 9 بجے سو جاتے ہیں. انہوں نے کہا میں رات کو 3 بجے وہاں سے آیا، میں کوشش کرتا ہوں لیکن مجھے نیند بہت آ رہی. ہوا کیا، میں نے سوچا کہ شاید اس دفعہ ہمارے جو آنے والے وقت میں جو ہمارے چرچ کے ایلڈر ہیں، بہن ہیں اور بھائی ہیں، یہ شاید آج عبادت میں موجود نہ ہو. مجھے سب سے زیادہ خوشی اس بات کی ہوئی. بھائی کہتے شیطان نے بڑا ڈکیا میں سو ریسٹ کر. میں اٹھیا، میں نہ گیا اور میں پھر خدا کے گھر میں آیا. میرے عزیزوں، طلبگاروں کو کوئی دبا نہیں سکتا. جب آپ خداوند کے طلبگار ہیں تو کوئی آپ کو پریس نہیں کرے گا. نہ نیند، نہ بھوک، نہ آپ کی دوستی، نہ رشتہ دار. ہمارے ہی چرچ میں ہماری ایک بہن ہے، بھائی فاقت کی بڑی بھابھی ہیں. ان سے ایک دفعہ کام شروع ہوا تو میں نے ان سے کہا کہ گھر رشتے دار آتا ہے نا چرچ کے ٹائم پہ، ان کو کوئی نہیں آتا تو گیا ہی ہے، ساڑھا کڑا چرچ دور ہے، چھت پہ ہی چرچ، چلو اتنے چلو نالے عبادت سے بیٹھو تے نالے بعد سے بیٹھ کے گل بات کریں. ان کے گھر سچ میں ایک دفعہ مہمان آ، ان کا بیٹا آیا، ان کے کار میں کہتا رشتے دار آئے گے. تو ایک روم کا چرچ تھا، جیسے آپ جانتے ہیں. اب تو شکر ہے خداوند نے ہمیں 50 لوگوں کو بیٹھنے کی جگہ دے دی ہے. 50 نہیں تو 60 تو ایزیلی بیٹھ سکتے ہیں. تو ایک روم کے چرچ میں اگر کوئی ہلکا سا خاص بھی دینا تو وہ بھی کلیئر آواز آتی ہے. میری اس بہن نے سے کہا ان کے اٹھتے آ جا دو آج بیٹھ کے گل کرنا. مجھے بڑی خوشی ہوئی. میں نے کہا شکر ہے خداوند کہ تیرے طلبگار بڑھنے لگ گئے. میری بہن علیشبہ، خداوند ان کو بھی بہت زیادہ بلیس کرے. چاہے جتنی مرضی دوپہر کے وقت ان کو کام ہو، ان کے بہنوں کی میٹنگ ہوتی ہے، اس میں میری بہن بندہ بھی کمے نا میرے لیے پہلے روٹی پکا کر میٹنگ کو کیا ہوں گی، دعا تو پھر پک جائے. یہ ہے طلبگار. اب خداوند کے طلبگار یہ دنیاوی ہیں. اگر ہم روحانی طور پر طلبگار کام کریں تو جتنے نبی کریں. سب سے پہلے میں بات کروں گا نوح کی. دنیا غرق ہو گئی، ختم، زیرو، ایک خاندان زندہ. اور نوح کا خاندان خداوند کا ایسا طلبگار تھا کہ آج ہم سب اس خاندان سے جڑ گئے. کیسے؟ اب آپ کہیں گے ہم تو آدم کے خاندان سے جڑے ہیں. ہم آدم کے خاندان سے ہی جڑے ہیں، لیکن میرے عزیزوں جب دنیا ختم ہو گئی تو پھر چاچے بابے کون ہوئے؟ نوح کے بچے. لیکن ہم صرف اور صرف ایک خاندان ہو سکتے ہیں، لیکن طلبگار ہمیں خداوند کا ہونا. موسیٰ خدا کا طلبگار نہیں تھا. اب آپ کہیں گے یہ میں کیسے کہتا ہوں؟ کیونکہ خدا نے موسیٰ کو چنا تھا، موسیٰ نے خدا کو نہیں سلیکٹ کیا تھا. اس کو ایک عجیب سی بات تھی، پہاڑ دیتے کی میں جا کے دیکھا جیسے خدا نے کہا اگر وہ خدا کا طلبگار ہوتا تو اتنی سی جگہ کو خود سے پاک جان کے جوتی اتار دیتا. میرے عزیزوں وہ بڑا جوشیلا انسان تھا اور خداوند نے اس کو سلیکٹ کیا. اور جب خداوند نے اس کو سلیکٹ کیا تو وہ خدا کا طلبگار ہو گیا. اور اس کو پتہ لگ گیا کہ ہاں میری زندگی کو بدلنے والی اور کوئی قوت نہیں ہے دنیا جس سوائے ایک، وہ ہے خدا پاک. وہ خدا کے ساتھ جڑ گیا. ایک ایسا نبی جس کے پورے خاندان کو وہ خدا کے ایسا طلبگار تھا، اس کا باپ
کہ اس کے بیٹے کو خواب دکھایا کہ تجھے چاند ستارے سجدہ کریں گے، ان کے بھائیوں نے اس کو اٹھا کے قتل کرنا چاہا اور پھر سوچا کیوں نہ اس کو کوہے میں پھینک، لیکن جو خداوند کا طلبگار اور اسی کی حمایت کرنے والا اور اس کو چھوڑنے والا نہ ہو، خداوند اس کو زمین سے آسمان تک لے جاتا۔ اس کی خوبصورتی کے بارے میں تو بائبل کہتی ہے کہ وہ بہت خوبصورت ہے۔ اس کے علاوہ آپ اور بھی بائبل میں بہت سے ایسے خدا کے طلبگار دیکھیں۔ خدا کا طلبگار ہونا مطلب خداوند کی تمجید کرنا، اور جو خداوند کی تمجید اور اس کی شکر گزاری کرتا ہے اسے کسی چیز کی کمی نہ آئے۔ میں نے نہیں کہا یہ بات، بائبل مقدس کہتی ہے۔ میرے عزیزو، اکثر میں یہ بات جب بھی کرتا ہوں، مجھے میرے ایک بھائی نے مجھے واٹس ایپ میسنجر پہ بات کہا، آپ اکثر یہ کہتے ہیں میں نے نہیں کہا، کیونکہ میں نے نہیں کہا۔ بائبل مقدس واضح طور پر کلیئر کرتی ہے، یہاں لکھا ہے تیرے سب طالب تجھ میں خوش و خرم ہو، تیری نجات کے عاشق کہا کریں خداوند کی تمجید۔ جس کے پاس سب کچھ ہے نا وہ خوش و خرم ہے۔ مجھے گانا نہیں آتا نا تو میں کسی محفل میں بیٹھ کے گاؤں گا نا تو اپنی بےزتی کروا دوں گا۔ بھائی صاحب گائیں گے نا تو داد آئے گی، واہ واہ واہ۔ میں گاؤں گا تو لگنا بھائی جی 4 دن سیکھ لو۔ فرق کتنا ہے؟ فرق ہے خداوند کی دی ہوئی بخشش، جو کل بات کی گئی، کل ہم نے بات کی تھی بخشش کی، کہ بخشش کیا ہے؟ جب آپ کی اوقات سے زیادہ خداوند آپ کو دے وہ بخشش ہوتی ہے۔ بھائی صاحب مہینے کا 50,000 کمانا ہے، لاکھ روپیہ کمانا ہے، پر تحفہ خداوند نے کیا دیا؟ آواز۔ اس کا تحفہ دیا آواز کا۔ پیسے سے زیادہ خداوند نے وہ چیز دے دی کہ جہاں کھڑے ہوں گے وہاں کہیں گے یار یہ خدا کا بندہ بڑا پیارا گاتا ہے، یار کمال کی اس کی آواز ہے۔ اب ابھی بھائی جو ہے ابھی کیا کہا جائے، وہ خود کو کہتے ہیں میں لرننگ پیریڈ میں ہوں، میں سیکھنے کے پیریڈ میں ہوں، اور خداوند نے پھر بھی اتنی خوبصورت آواز دی ہے۔ ویسے تو یہ تمام گانے والوں کا ایک ڈائلاگ ہوتا ہے کہ ہم لرننگ پیریڈ میں ہیں، کیونکہ مہندی حسن صاحب بھی کہتے تھے میں ابھی تک سیکھ ہی رہا ہوں۔ لیکن میرے عزیزو، جو خداوند میں اپنے آپ کو معمول کر لیتا ہے وہ خداوند کی تمجید کرتا ہے۔ میں نے بھائی نوید کو کوئی پیسہ نہیں دیا، یہ سچ ہے کہ بھائی جی آؤ اتنے گاؤں دیہتار کو پیسے دیں گے۔ خداوند کے فضل سے وہ بہت سی جگہ پہ ورشپ کر چکے ہیں، بہت اچھے اچھے خدا کے خادموں کے ساتھ اور خدا کے ورشپرز کے ساتھ وہ گا چکے ہیں۔ لیکن گانا اور تمجید کرنا دونوں میں فرق ہے۔ میں گا نہیں سکتا، میں اونچی آواز میں گاؤں گا تو گلا بیٹھ جائے گا، وہ گائیں گے ان کو پتا ہے کس لیول پہ گانا ہے۔ خداوند اپنے بندوں کو لیول تک سکھاتا ہے، وہ سکھا دیتا ہے کہ تو میرا عاشق ہے تو میں کہ نہ تیرا عاشق ہوں، اتنے تک یہ نہ چاہیے۔ بائبل مقدس میں آپ جانتے ہیں، بائبل مقدس میں ابراہیم کو خداوند کتنی محبت کرتا ہے۔ ابراہیم کا پہلا نام ابرام تھا، خداوند اس سے اتنی محبت کرتا تھا کہ آسمان سے آواز آئی کہ خدا کہتے ہیں کہ میں اپنی خدائی کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ تم میری معشوق ہے۔ ابراہیم سے کہا کہ میں تجھ سے محبت کرتا ہوں اور تجھ سے زیادہ میں آج تک۔ ابراہیم ایمانداروں کو کیا تھا؟ ابراہیم ایمانداروں کا باپ تھا جو خداوند سے وعدہ کر دیتا تھا، یا وہ اس کے لیے خدا کے منہ سے نکلی بات مقرر تھی کہ کچھ بھی ہو جائے۔ ابراہیم کو جب خدا نے کہا تجھے اولاد ملے گی، سارا کو 40 سال کے بعد اولاد ہوئی اس وعدے کے بعد۔ پھر خدا نے کہا چل اٹھا اپنا بیٹا قربان گاہ کی طرف چل۔ اس نے نہیں دریغ کیا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ میرے خدا کا وعدہ کبھی جھوٹا نہیں۔ اگر وہ مجھے خوشی دیتا ہے تو اس خوشی کو برقرار بھی رکھے گا، لیکن اس کا ایمان اتنا مضبوط ہوتے ہوئے وہ چل پڑا۔
انہیں کیا خداون لے بھی لے گا تو کوئی گل نہیں، میرا باپ آسمانی ہوئے۔ آج اگر میں بھائی فاٹک کا فون پکڑ لوں تو میں نے نہیں دینا، میں خدا کا خادم ہوں، مینوں چاہیے تو بھائی فاٹک کا پہلے الفاظ ہوں گے بھائی جی کو پہلے نوانا لینا۔ کیوں؟ کیونکہ ہمیں پہلا ٹرسٹ خداون پہ کرنا ہے، دوسرا انسان پر۔ میرے ساتھ ایک واقعہ ہوا، میں خداون میں اس لیے زیادہ خوش و خرم رہتا ہوں کیونکہ مجھے جس چیز کے لیے کسی نے ٹیس کیا، میرے خداون نے مجھے اسی مہینے میں وہ چیز مہیا کی۔ میری بہن تھی، اس نے ہمیں ایک موبائل دیا اور کہا کہ آپ اگر ٹچ فون یوز کریں گے تو واٹس ایپ پہ زیادہ پریئرز کریں گے۔ میں نے کہا جی شکریہ۔ کسی وجہ سے ہم نے یہاں راشن تقسیم کیا تو میری بہن کہتی آپ نے مجھے کیوں نہیں دیا؟ میں نے کہا بہن آپ موبائل گفٹ کر رہے ہو 6-7-8 ہزار کا، میں نے آپ کا نام نہیں لکھا۔ 2 دن کے بعد آئی، انہوں نے کہا موبائل مجھے واپس دے، میرا موبائل واپس دے۔ میں نے ان سے ریکویسٹ کر کے 2 دن کے لیے فون لیا۔ خداوند کے فضل سے آج جس موبائل پہ ہم لائیو میٹنگ کرتے ہیں، خداوند کے فضل سے مجھے اسی ماہ میں خداوند نے مہیا کیا اور میں نے اچھا فون لیا۔ پھر ہماری ہی گلی میں جب لائیو میٹنگ ہوتی تھی تو کسی نے کال کر کے کہا جی ساؤنڈ واج رہا ہے، عبادت ہوتی ہے۔ تو یقین کریں یوحنا آباد ایشیا کی سب سے بڑی کرسچن کمیونٹی ہے۔ موبائل کی ایک ویب سائٹ ہے، آپ اس کے اوپر اگر اینڈرائڈ فون سرچ کریں یوحنا آباد کے تو 9 لاکھ آپ کے یوحنا آباد کے موبائل سرچ ہوں گے۔ لیکن آج تک یوحنا آباد میں کلام کی اتنی برکت ہے، لیکن ہم لوگ کلام سے دور ہیں، ہم خداوند کے طلبگار نہیں۔ اس لیے بیماریاں، لڑائی جھگڑے، نشہ، گھروں کی نااتفاقی، محبت کا کم ہونا، یہ سب کچھ ہم میں سے ختم ہو گئے۔ لیکن میرے عزیزوں، جو خداوند کے عاشق ہیں، بھائی جیسے بہن جیسے، ہماری فیملی جیسے، ایسے بچے جو میرے ساتھ روزانہ رات کو یا 9 بجے میٹنگ میں لاسٹ ٹائم تھے، ابھی نہیں ہیں، وہ بھی تھے، وہ بھی آ سکتے ہیں، اور جو بھی ہمارے ساتھ خداوند کی عبادت میں باقاعدگی سے آتے ہیں، یہ خداوند کے عاشق ہیں اور وہ خداوند کی تمجید کرتے ہیں، اور جو خداوند کی تمجید کرتا ہے وہ خداوند کو پیارا ہے، وہ اس کی حفاظت اور نگہبانی ضرور کرے، چاہے وہ کچھ بھی ہو جائے، وہ اپنے بیٹے بیٹیوں کی حفاظت ضرور کرے۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ جو اس کا طلبگار ہے وہ اس کی حفاظت کے لیے اپنے پاک فرشتوں کو لگاتا ہے۔ آج آپ کی زندگی میں خداوند کی محبت قائم ہو جائے، اگر آپ اس کے طلبگار ہو جائیں تو یقین جانو وہ جڑیاں چیزاں تھی ترس دے ہو نا، وہ تارے گھر آ پانی۔ یہ سچ ہے، جن چیزوں کے لیے آپ ترستے ہیں وہ آپ کے گیٹ پر ہوں گے۔ جب میں نے چرچ شروع کیا میرے کو کوئی پرستار ہی نہیں سی۔ باجی کو یاد ہوگا، ہماری بہن ہمارے ساتھ پہلے دن سے چرچ میں ہمارے ساتھ ہے۔ ہمارے پاس ایک شادیوں والی ڈھولک تھی، ہم شادی کی طرح ہی بجاتے تھے اور زبور اور گیت گاتے۔ پھر خداوند سے میں نے مانگا، خداوند مجھے تیرے پرستار چاہیے، بجانے اور گانے والے چاہیے۔ میرے گھر تک خداوند نے ان کی رسائی کی۔ رسائی ہے نا کہ بھائی نوید کو پہلے کبھی آپ نے میرے ساتھ لائیو میٹنگ میں نہیں دیکھا، اور آلریڈی 3-4 گیت ان کے ریلیز ہیں، بڑے خوبصورت گیت ریلیز ہیں۔ آج وہ ہمارے ساتھ، وہ شاید بہت بڑے سٹیج پہ گاتے ہو، آج ہمارے ساتھ اس چھوٹے سے سٹیج پر اسٹول پر بیٹھ کے خود ہی بجا رہے ہیں، خود ہی گا رہے ہیں۔ یہ خداوند کی طرف سے، ہماری طرف سے کوئی کوالٹی نہیں ہے۔ اگر بھائی نبی سوچتے ہیں کہ میں خداوند کی تعریف کرتا ہوں تو خداوند نے ان کو یہاں بھیجا، ہماری کوئی کوالٹی نہیں۔ آج سے 2 سال پیچھے جائیں تو کیا بھائی نبی ہمارے ساتھ تھے؟ نہیں، لیکن خداوند نے ان کی رسائی یہاں تک کی جیسے بھی۔ اسی لیے میرے عزیزوں یاد رکھیں، خداوند میں خوش و خرم رہیں۔ میں خداوند میں خوش و خرم رہتا ہوں اور وہ مجھے مہیا کرتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ آپ کا خداوند، کسی خدا کے خادم نے کہا اسی بہت زیادہ ہاللیلویہ کہنے ہیں، اور یہ سچ ہے۔ کئی بار تو کہیں میٹنگ ہو رہی تھی، انہوں نے کہا کہ اس آدمی میں
100 साल शैतान की लानती रूह है, तो हमारी कलीसिया में से सबने आवाज लगा दी हालेलुया। इसमें कौन सी खुदा की तमजीद है कि उसमें बाहरी चीज है आप तमजीद करें। आप ये दुआ करो कि आपको तमजीद का मौका मिले कि उसके अंदर से वो लान की चीज निकले और आप खुदावंद की तमजीद करें। ये है असली हालेलुया। आप किसी गवाही पर खुदावंद की तमजीद कर सकते हैं, लेकिन विदाउट रीजन हालेलुया इट्स नॉट अ गुड वर्ड फॉर एवरीवन। आपका बगैर वजह से ये कह देना हालेलुया तो आपके लिए गुनाह का बायस हो सकता है। इसीलिए खुदावंद की तमजीद करें, और जब खुदावंद की तमजीद करें तो फिर ललकार के कहें हालेलुया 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 हालेलुया। खुदावंद की तमजीद हो और खुदावंद हमेशा आपको खुश और खुर्रम रखे, क्योंकि खुदावंद की तमजीद आपके मुंह से बा ईमान निकले। आमीन आमीन। हम सब अपनी आंखों को बंद करेंगे, और जो लोग आज लाइव देखते हैं, मेरे अजीजों आपसे गुजारिश है, हमारी एक छोटी बेटी है ग्लोरिया, खुदावंद ने उसको बेटे जैसी नेमत नवाजी है। आपसे गुजारिश है कि आप सब हमारे साथ मिलकर उस बेटी के लिए भी दुआ करें कि खुदावंद उसके बेटे को जिंदगी और सेहत दे, बेटी और उसके खानदान को भी हिफाजत दे। इसी तरह जिंदा आसमानी बाप आप सबको बरकत कर दे। हम सब मिलकर दुआ करेंगे, कदूस जिंदा आसमानी बाप, आसमान और जमीन के खालिक और मालिक, तू जो था, तू जो है और तू जो रहेगा, ऐ जिंदा कदूस खुदा, हम तेरी तमजीद करते हैं, हम तेरे आशिक, तेरे तुझ पर हमेशा उम्मीद रखते हैं। ऐ खुदा, हम तुझ में खुश और खुर्रम हैं, क्योंकि तू हमें खुशी देता है। ऐ जिंदा खुदा, हम बेटी ग्लोरिया के लिए दुआ करें, खुदावंद उसको जिंदगी सेहत तंदुरुस्ती दे, उसकी जिंदगी में जो एक तूने खूबसूरत तोहफा उसका बेटा दिया, खुदावंद उसको उम्र की दराज़ी दे, आने वाले वक्त में वो तेरा बेटा बने, वो ऐसा बेटा बने जो तेरे कलाम की सताइश करे। इसी तरह जिंदा खुदावंद, हम तेरे हजूर झुकते हुए भाई मैनुअल जो कि दुबई में है, उनके लिए दुआ करता हूँ कि खुदावंद उनकी हिफाजत को निगहबानी करना। इसी तरह हाज़िर जमात के तमाम बैठे हुए लोगों के लिए दुआ करता हूँ, भाई तनवीर के लिए कि खुदावंद तेरी सताइश में आगे बढ़ते जाए, भाई रफाकत उनके मिसेस को खुदावंद बरकत दे। ऐ जिंदा खुदावंद, तेरे हजूर झुक के दुआ करता हूँ कि गिरजाघर के लिए जिन चीजों की जरूरत है, अपने बेटे बेटियों को भेज जो कि इस गिरजाघर की जरूरत के लिए हमारे हाथ के साथ हाथ मिलाए और इस इबादत को पूरा करने वाले हों। ऐ खुदावंद अपनी मोहब्बत, शफकत और अपना फजल हमेशा हम पे बनाए रखना, मसीह यीशु के नाम में आमीन। मेरे अजीजों, अपनी दुआ में याद रखिए, हम चाहते हैं कि 30 तारीख से पहले हम अपने गिरजाघर का इफ्तिताह कर सकें, और अपनी इबादत में याद रखें, अपनी दुआ में याद रखें कि खुदावंद हमारी इस इबादतगाह को खूबसूरत तरीके से मुकम्मल करे। इसी यीशु के नाम में आमीन। खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दस के नाम में आमीन। खुदावंद आप सबके साथ।